बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपके कमेंट्स, आपकी क्रिटिसिज्म का बहुत शुक्रिया, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया जो पाकिस्तान में देखने वाले हैं और दीगर ममालिक में देखने वाले हैं, और ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया जो मेरी बड़ी मदद करते हैं इस हमारे एक आज़ाद जमहूरी पाकिस्तान की जद्दोजहद में। नाज़रीन, ये मैं रस्मन नहीं कहता, ये मैं दिल की मेरी आवाज़ है और मेरी दुआएं हैं आप सब लोगों के लिए। नाज़रीन, आज मैं एक 3-4 बातें करना चाहता हूँ। एक तो अलवी साहब का जो ट्वीट है, उस पे बहुत बहस हो चुकी है। मैं उसको एक तारीख के तनाज़ुर में लेके जाता हूँ, और एक ख़ास तौर पे आज से कोई 50-60 साल पहले एक वाक़या हुआ था 19 अगस्त का, उसको मैं आपके सामने लेके आना चाहता हूँ कि कितने पैरेलल्स हैं उनके हमारे मौजूदा हालात पाकिस्तान से। और जो कोर्ट्स के अंदर फैसले हो रहे हैं, जो होने को आ रहे हैं, उनकी वजह से पाकिस्तान के अंदर कोई खातिर खा हम मूवमेंट तब्दीली देख रहे हैं या नहीं देख रहे, और उसके अलावा हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं। ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं चंद, लेकिन सबसे पहले मैं एक बहुत दर्दमंदाना एक ख़ास पढ़ूंगा चीज़ जो कि मेरे एक दोस्त हैं, मेरे मोहसिन भी हैं, उन्होंने मुझे भेजी है। ये मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। इसमें अगर आप दर्द आप अ, समझ लें तो आपको पता चल जाएगा कि पाकिस्तानी अमूमन 80-90% पाकिस्तानी क्या सोचते हैं। अच्छा हुआ जी, लिखते हैं जी, अच्छा हुआ जो भी हुआ। आज ये खौफ भी खत्म हो गया कि इमरान खान की नाअहली होगी, गिरफ्तारी होगी, कैद होगी। एहतजाज भी नहीं हुआ, बहुत कम लोग निकले। खान चला भी गया, कैद में है, बैरक नंबर 3, कैदी नंबर 804। इसके बाद साइफर में भी अरेस्ट होने का इम्कान है। पता नहीं इसको छोड़ेंगे कि नहीं छोड़ेंगे। जीत गए तुम लोग, जीत गए तुम लोग, गद्दार जर्नैल, गद्दार बाजवा, गद्दार आसिम, जीत गए तुम। हरा लिया तुमने अपनी कौम को, कब्जा कर लिया पाकिस्तान पे, अटैक कर लिया, नहित्ते शहरियों के ऊपर गोलियां बरसाई, औरतों को भराना किया, सेक्सुअली अब्यूज किया, फिजिकली अब्यूज किया, लोगों के घर में उनके औलादों को उठाया, माँ बहन बेटियों को बाहर सड़क पे रात को खड़ा कर दिया, औलाद को टॉर्चर करके चीखें सुनवाई। कर लिया तुमने, खुश हो गए, गुड। ऐसा ही होना चाहिए था। क्यों? हम मरी हुई कौम है और तुम्हारे पास ताकत है। अब बताओ, तुम लोग से नफरत करते हैं? बताओ, हम तुम लोगों से नफरत करते हैं या मोहब्बत करते हैं? और अगर नफरत करते हैं तो इसका क्या इलाज है? वो जो 75 साल तारीख में पहली बार तुम लोगों का भयानक चेहरा हमें दिखाया गया, उसका क्या करोगे? 75 साल के बाद तुम्हारा ये डैन, चुड़ैलें, जिन, भूत जैसे नुमा, आसिम, बाजवा, फैसल नसीर, नदीम अंजुम, बाबर इफ्तिखार, आसिम मलिक, सईद, शाहिद इम्तियाज, ये अभी वाले, और जनाब चेयरमैन जॉइंट चीफ साहिर शमशाद, जिन्होंने बाजवा की बड़ी मदद की, अजहर अब्बास जो रो के भाग गया कि जी मुझे नहीं बनाया, सबके चेहरे सामने आ गए। जो आने वाली नस्लों में तुम्हारी नफरत के बीज हम पालेंगे, उसका क्या हल है? जो आने वाली नस्लों को हम बताएंगे कि तुम गद्दार थे पाकिस्तान से, तुम हिंदुस्तानी फौज से भी बदतर थे, तुमने हमारी आजादी को छीना, हमारी इज्जत छीना, हमारे हकूक छीने। हम ये बीज बोएंगे, पालेंगे, हवा देंगे, पानी देंगे कि तुम्हारे खिलाफ तुम्हें कभी भी ये कौम ना माफ करे। तुम लोग अमेरिकी डॉलरों के एवज मां बेचने वाले हो, जनाबन जबर करने वाले हो। आज तक सारी कुर्बानी अमेरिका के लिए दी। आज तक तुम लोगों ने अयूब खान के से चल के आज तक तुम लोगों ने सारी कुर्बानी अमेरिका के लिए दी। अयूब के जमाने में, जिया के जमाने में, मुशर्रफ के जमाने में। तुम हमारे थे ही कब जो तुमसे गिला करें? तुम तो किराए के गुरीले हो। तुम्हें तो जो 2 टके दे दे, 2 प्लॉट दे दे, तुम तो अपने खानदान को फरोख्त करने के लिए तैयार हो। हाँ, अलबत्ता खान का ये एहसान जिंदगी भी भर नहीं उतार सकेंगे कि उसने तुम्हारा तकद्दुस, उफ,
اس نے تمہارا تقدس بھرا بت پاش پاش کر دیا، تمہیں ایسا ننگا کر دیا سے منیر، تیرے جرنیل باجوہ، تیرے جرنیل سارے وہ بریگیڈیئر، سارے وہ کرنیل، سارے وہ میجر، سارے وہ کپتان، سارے وہ لیفٹیننٹ، سارے وہ صوبدار، سارے وہ این سی او، سارے وہ جے سی او، سارے وہ جوان جنہوں نے اس ظلم میں، اس جبر میں عاصم کا ساتھ دیا ہے، ان کو طاقت فراہم کی ہے، باجوہ کو ساتھ دیا ہے، تمہیں قوم سے تو کیا اپنے آپ کو، اپنی شکل تم نہیں دیکھ سکو، اپنے آپ کا سامنا نہ کر سکو، اور تمہیں شکل اپنی دیتے ہوئے شرم آتی ہوگی، تمہیں اپنے خاندان کے سامنے، اپنے بیوی، اپنے بچوں، اپنے اولاد کے سامنے کیسے تم منہ دکھاؤ گے کہ تم نے جو اوتھ لیا تھا اس ملک کا دفاع کرنے کے لیے، تم نے جو اوتھ لیا تھا اس آئین کو بچانے کے لیے، تم نے جو اوتھ لیا تھا کہ اس قوم کے لوگوں کے حقوق کا دفاع کرنے کے لیے بیرونی ملک سے، تم نے اسی کے اوپر رات کو ایک کاری ضرب لگائی، تمہیں کبھی نہیں معاف کرے گی افواج پاکستان، تمہیں کبھی نہیں معاف کرے گی پاکستانی قوم، جب تک تم اعلانیہ معافی نہیں مانگو گے پاکستان افواج سے، جب تک تمہارے 50-100 جرنیل جو اس زنا جبر میں شامل تھے اور بریگیڈیئر کرنیل جو بھی شامل، جب تک ان کو سزا نہیں ملے گی اور ایک فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں ہوگا اور ایک نمائندہ کو ہے، ہم نہیں معاف کریں گے۔ دل کا زہر، غصہ، ڈر، خوف جو ہے وہ جبر سے ختم نہیں ہوگا۔ ناظرین میں آگے چلتا ہوں، بہت یہ افسوسناک واقعہ تھا، میں آگے اسی چلتا ہوں کہ میں نے کہا تھا کہ میں 19 اگست کا آپ کو ایک واقعہ سناؤں گا تاریخ سے۔ یہ جی جن کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں نا جی، یہ ہیں جی محمد مصدق۔ محمد مصدق جی ایران کے پرائم منسٹر تھے، یہ پرائم منسٹر جی 1951 سے لے کر 1953 تک کچھ 2.5-3 سال رہے، جس طرح عمران رہا 3-3.5 سال۔ اس کو امریکہ نے، جس کو آپریشن ایجیکس کہتے تھے، اور یو کے میں انہوں نے اس کو نام دیا آپریشن بوٹ بڑی انٹرسٹنگ ہے، ان کو نکال دیا گیا کو کر کے، ایک ویسے ہی ایک اپنی انہوں نے لوگوں کو پیسے دے کے، میڈیا کو خرید کے انہوں نے اس کے خلاف کارروائی کی، اور جناب کو ہو گیا، اور کو کے بعد جو ہے جی ان کو 3 سال قید ہوئی، سولیٹری کنفائنمنٹ، اور اس کے بعد یہ 1967 میں ان کا انتقال ہوا، تب تک جو ہے جی یہ گھر میں ان کو ہاؤس اریسٹ رکھا، نکال دیا گیا۔ ایرانین ریولوشن آیا 1979 میں، 26 سال کے بعد۔ میں پاکستانیوں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ جس طریقے سے مصدق کو جب نکالا گیا، شاہ آف ایران واپس آ گیا، اور اس کے بعد 26 سال اس نے جو بربریت اور دہشت گردی سواک اور اپنی فوج کے ذریعے ایران کے عوام پر مسلط کی، آپ بھی پھر اس کے لیے تیار ہو جائیں، عاصم اور اس کے جرنیلوں، یا جو یہ بربریت کریں گے پاکستان میں، یہ یاد رکھیں، یہ چھوڑیں گے نہیں، یہ ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، دہشت گرد ہیں، سانپ ہیں، یہ پاکستان کا آپ کو سنا دیا نا، یہ پاکستان کے متعلق ان کی کیا سوچ ہے۔ تو 26 سال تک ایران میں بربریت رہی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بھی رہے تو چپ کر کے بیٹھ، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے حقوق ملے، پھر آپ اٹھ کھڑے ہوں، اپنے زور بازو سے ان کو اکھاڑ کے پھینکیں کہ ایک فیئر اینڈ فری الیکشن ہو اور پاکستان ایک اچھی منزل پہ چل پڑے۔ لیکن مصدق کا میں آخر میں بتاتا ہوں کہ اس کا جرم کیا تھا۔ مصدق کا جرم بڑا سمپل تھا، اس نے بے پناہ ریفارمز کیے، اس نے ٹیکسیشن کو بڑھایا کہ ہر لوگ، اس نے جو زراعت میں لوگ ہوتے تھے جو ٹیکس نہیں دیتے تھے ان کے اوپر ٹیکس کا، لیکن اس کا سب سے بڑا نقصان کیا تھا کہ وہ نیشنلسٹ تھا، سب سے بڑا جرم اس کا کیا تھا، نیشنلسٹ تھا۔ کیوں تھا؟ اس لیے اس نے اینگلو ایرانین نیشنل آئل کمپنی، جو ایران کی تیل کی کمپنی تھی جس کے اوپر میجورٹی شیئرز برطانیہ کے تھے، اس نے اس کو نیشنلائز کر دیا، انہوں نے کہا جی اس آدمی کو نکالو۔ 19 اگست
1953 19 अगस्त 1953 बिल्कुल इमरान खान की तरह अंदर के लोगों को फौज के सपोर्ट से, मीडिया की सपोर्ट से इस आदमी को निकाला गया, कैद किया गया। 26 साल तक ईरानी जो है जुल्म सहते रहे, फिर उन्होंने जोरे बाजू से निकाला। ये है जी तारीख, याद रख लें। आपकी किस्मत आपके अपने हाथ में। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपकी दुआओं का तब असर होगा जब आप खुद उठेंगे, बाहर जाएंगे, जोरे बाजू से इस दहशत माफिया जैसा जो मुल्क है, इसको ये जो उन्होंने एलीट कैप्चर किया। ये मैंने कुछ 7-8 महीने पहले ये किया था, तो मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने फिर मुझे इसका ये ग्राफिक बना के, ये है जी पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान की और एलीट का पाकिस्तान के ऊपर कैप्चर, हर शोबे पर कैप्चर है। कारोबार में आपके जितने इदारे हैं, आपकी पुलिस है, जुडिशरी है, ब्यूरोक्रेसी है, हर चीज में। और कैसे कब्जा करते हैं इस तरीके से। ये आईएसआई ने इतना फैला दिया है अपना जाल, और ये शुरू हुआ था जिया के ज़माने में, और मुशर्रफ के ज़माने में ये बहुत इसके अंदर बड़ी फिनेस आ गई, और कियानी साहब के ज़माने में भी ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था, बल्कि ये एक नॉर्मल प्रोसीजर बन गया था। हर इदारा पाकिस्तान का जो इस वक्त है, बाशमूल, अब मैं आता हूँ अलवी साहब के सदर पाकिस्तान का दफ्तर, आप ये देखें कि सदर पाकिस्तान का जो दफ्तर है उसको भी तकरीबन हॉस्टेज कर लिया है फौज ने। इनके एक एमएस होते हैं, वो भी ब्रिगेडियर होते हैं, इनके साथ भी एक नेवी का हेड होता है, और एयरफोर्स का होता है, एक फौज का होता है, शायद और भी इनके साथ कोई फौजी हो। मैं इस बहस में तो पढ़ ही नहीं रहा कि जी 24 घंटे बाद क्यों किया। मुझे वैसे जो मुझे इत्तला मिली है कि वो ये पता करा रहे थे कि भाई ये अनाउंसमेंट आई कैसे, ये की किसने, कहाँ से हुई, मैंने तो इस पर साइन नहीं किए। वो अपने सारे फैक्ट्स जमा कर रहे थे कि भाई ये कैसे हो गया, मैंने तो वापस भिजवाया। जब उनको ये पता चला कि उनके दफ्तर के अंदर से कंफर्म हो गया कि उनके दफ्तर के अंदर से ये कार्रवाई हुई, फिर उन्होंने मिनिस्ट्रीज से पता कराया, फिर उन्होंने पार्लियामेंट से पता करवाया, उन्होंने हर जगह से, उनको इन्फॉर्मेशन ही कोई नहीं दे रहा था बाय द वे, बड़ी मुसीबतों से उनको। फिर उन्होंने कहा कि भाई ये मैं प्रेस रिलीज देना चाहता हूँ, प्रेस रिलीज नहीं देने की इजाजत है। उन्होंने कहा मैं अपने ट्विटर अकाउंट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से देना चाहता हूँ, वो भी नहीं देनी गई। उन्होंने कहा ठीक है, फिर मैं अपने जाती अकाउंट से करता हूँ। इससे बड़ा नुकसान पाकिस्तान की रियासत ने अपने ऊपर नहीं किया, जो कि आपको होता है, इसलिए कि ये एक ओहदा है जिसको हमने बिल्कुल नॉन कंट्रोवर्शियल रखना है कि इसके ऊपर कोई आंच ना आए। वो रफीक तारड़ भी था, इसका मियां मिट्ठू का नाना या दादा, मुझे तो पता भी नहीं है, डेंटोनिक पाउडर वाले का। वो भी रिजाइन करके उसको उसने भी कुछ अरसा काम किया, फिर वो चला गया। ममनून था, वो भी रहा, फिर वो भी चला गया। अगर आपने ये बता दिया है पूरे मुल्क को और कौम को कि इस वक्त मुल्क का कोई इदारा, और मैं बता रहा हूं कोई इदारा, चाहे वो जो कुछ भी है, आखिर इदारा था, ये मैं आपको बता रहा हूं ये होल्ड कैसा है इनका, कोई भी इदारा अगर इनके कब्जे से महफूज नहीं है, तो फिर पाकिस्तान एक वाकई जंगल है जिसके अंदर सिर्फ जंगल का कानून है, और इसके अंदर कोई आइन नहीं है, कोई कानून नहीं है। इसका मतलब है कि रूल ऑफ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशन, जो हम ये कहते थे कि जी ये हाकमियत अल्लाह सुब्हान ताला की है, उन्होंने ट्रस्ट दिया है लोगों को, वो अपनी मर्जी से लोग इलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपके 3 सुतून है जनाब, पार्लियामान है, जुडिशरी है, एग्जीक्यूटिव है, इसके अंदर जो सब लोग हैं ये चलेगा। ये फिर खत्म हो गया ना जी, ये तो सब खत्म हो गया। फिर आपने किसी को जगह नहीं छोड़ी, किसी के लिए भी कोई स्पेस नहीं छोड़ी। आपका आखिरी आईनी सबसे मुहज्जब इदारा सदर का था, जिसको आपने
زمین میں رونگ دیا. آپ کون؟ فوج. فوج کون؟ عاصم منیر. عاصم منیر کون؟ اس کے ساتھ جرنیل. تو پھر جناب اگر یہی آپ نے کرنا ہے نا جو آپ نے اس طرح پچھلے 65 سال میں کیا کہ آپ نے پیچھے سے بڑھ کے حکومت کی اور آگے کر کی اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ پاکستان تباہ اور برباد ہو گیا. ہماری معیشت تباہ ہو گئی, ہماری ریاست تباہ ہو گئی, ہمارے پارلیمان تباہ ہو گئی, ہمارا الیکشن کا سسٹم نظام تباہ ہو گیا, ہمارا رول آف لا تباہ ہو گیا, ہماری عدلیہ تباہ ہو گئی, ہماری ہر چیز, اور سب سے زیادہ معیشت تباہ ہو گئی. کوئی سڑکیں, اسکول, کالج تباہ برباد ہو گیا پاکستان. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایپکس کمیٹی آپ نے بنائی ہے جس کے اوپر آپ بیٹھے ہیں عاصم منیر, جس کو سے آپ سمجھتے ہیں کہ پورے ملک کو آپ کنٹرول کریں گے, جس کے نیچے ایگزیکٹو کمیٹی ہے, امپلیمنٹیشن کمیٹی ہے, جس کے ساتھ آپ یہ ایک بندہ آپ نے بھیج دیا ہے میجر جنرل, اس کے ساتھ آپ نے 7-8 افسر بھیجے ہیں, 16 افسر پرائم منسٹر ہاؤس میں, جس کے ساتھ اب ایک عجیب قسم کا پیڈوفائل نما ایک پرائم منسٹر ہے, جو لوگ اتنی عجیب اس کی تصویریں آتی ہیں, وہ چھوٹی چھوٹی بچوں کو پتہ نہیں لپیٹ کے تصویریں کھنچواتا ہے. اٹ گیوز یو دا کریپس اس آدمی کی کاکڑ کی. اور اس کے ساتھ جو آپ نے کیبنٹ بنائی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں آپ اس ملک کو چلا لیں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں آپ جیسے ڈکن ڈیری والے جو کہ آپ سے پہلے بڑے, آپ سے زیادہ بہت ہوشیار, ضیاء الحق بہت سمجھدار, بڑا ہوشیار, بڑا چلاک, بڑا بہت انٹیلیجنٹ آدمی تھا, اور وہ نہیں کر سکا. مشرف آپ سے 100 گنا بہتر آدمی تھا عقل اور سوجھ بوجھ کے, اس کی ریپوٹیشن کے. تمہیں تو پورے فوج میں کہتے ہیں, جو مہدی صاحب نے نام دیا ڈیری حسن آباد کا ڈکن, وہ تمہیں ڈیری ڈکن کہتے ہیں. سارے فوج میں جا کے پوچھ لو چپ کر کے, سارے تمہیں ڈیری ڈکن کہتے ہیں. تمہیں تو اتنی عقل نہیں ہے کہ تمہیں سمجھ آئے کہ معیشت کے مسئلے کیا. میں کیسز کی بات بعد میں کروں گا ورنہ لمبا. میں افواج پاکستان کے تمام جرنیلوں سے کہتا ہوں, تمام افسروں سے کہتا ہوں, تمام جے سی اوز اور این سی او سے کہتا ہوں, آپ نے ایک اس ایسے 2 آرمی چیفز کو طاقت فراہم کی ہے جنہوں نے اس ملک کے ساتھ زنا بن جبر کیا ہے. آج کی جو تباہی اور بربادی اور جو گھٹن ہے کہ سانس نہیں لے سکتے لوگ, بات نہیں کر سکتے, بھاگ رہے ہیں, آپ سے نفرت کرتے ہیں, دل میں ان کے زہر ہے, اور خدا نہ خواستہ اگر یہ اگل گیا تو شروع میں کہیں آپ کا کسی کو کوئی آپ کا بچہ کوئی اغوا کر کے نہ لے جائے, آپ کی کسی کی بیوی کی, کسی کپتان کی, میجر کی. جرنیلوں نے تو اپنے ارد گرد بڑے بڑے سیکیورٹی رکھے ہیں, آپ کے کوئی بچے کو اغوا کر کے لے گئے اور اس کے ساتھ خدا نہ خواستہ کوئی زیادتی کر دی, کیا کریں گے آپ؟ اس سے پہلے کہ لوگ اس قسم کی حرکتیں کریں جن لوگوں کے ساتھ آپ نے کرا ہے, جو 25-30-40 ہزار ہیں, جن میں اتنا غصہ ہے, وہ نہیں چھوڑیں گے آپ کو. میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے, یہ پلیز یاد رکھیں کہ یہ آدمی جو ہے یہ کیا تھا. یہ پلیز یاد رکھیں یہ آدمی کیا تھا. یہ اکتوبر 10 کو یہ آدمی جو ہے جناب عالی آرمی ڈی جی آئی ایس آئی کا اس نے یہ عہدہ سنبھالا تھا. ڈی جی آئی ایس آئی کا عہدہ 18 کو سنبھالا تھا نا جی. تو اگر اس نے 10 اکتوبر کو سنبھالا تھا 2022 کو, اس کو تو 9 اکتوبر 2018 کو, اس کو تو 9 اکتوبر 2022 کو ریٹائر. یہ سر انلیگل آرمی چیف ہے. یہ صرف ڈر اور دھونس سے اور طاقت سے آپ کے اوپر قابض ہے. یہ انلیگل ہے, یہ ان لافل ہے, یہ ان کانسٹیٹیوشنل ہے. یہ بالکل کسی بھی طریقے سے یہ لیگل آرمی چیف نہیں ہے. اس کو ہٹانا آپ کا آئینی اور قانونی حق ہے. اس کو ہٹانا, میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں, اس لیے کہ کورٹ میں تو کسی کے اندر جرت نہیں ہے. یہ فوج کے اندر ہی اپنے نظام سے آپ کو کرنا, اور کوئی آپ غیر آئینی چیز نہیں کر رہے ہیں, کوئی غیر قانونی چیز نہیں کریں گے کہ اس آدمی کو اگر آپ نے نکالا. یہ ستمبر میں اپوائنٹ ہوا ہے, اس کے ساتھ کے سارے جرنیل ریٹائر ہو گئے تھے ستمبر اکتوبر میں, ایک شاید ہوا تھا. تو اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ تو پیور خالصاً بدماش ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ اگر
یہ آدمی کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں کہ جی ہمارا آرمی چیف ہے، ہم تو چین آف کمانڈ اور یونٹی آف کمانڈ میں بلیو کرتے ہیں، تو بھائی وہ جنگ میں ہوتی ہے، جب فوج سیاست میں آتی ہے تو پھر وہ ایسے آپ کو احکامات آپ کا آرمی چیف دے گا جو غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے، آپ کے اوتھ کی وائلیشن ہے۔ یہ آپ کو کیوں نہیں سمجھ آتی؟ جو آپ کو احکام یہ آدمی دیتا ہے، آئی ایس آئی کو دیتا ہے، پوری ملک پر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے، غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے، آپ اگر اس کا حکم مانیں گے آپ بھی اتنے ہی مجرم ہیں جتنا یہ ہے۔ اس پہ اگر آرٹیکل 6 لگے گا تو لگے گا، آپ پہ بھی لگے گا۔ یہ انٹرنیشنل لا صرف نہیں ہے، یہ لا پاکستان کی سپریم کورٹ نے اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل ججمنٹ دی ہوئی ہے ایئر مارشل اظہر خان کے کیس میں۔ جاگیں، خدا کے لیے جاگیں، اس ملک کو بچائیں۔ اگر آپ نے اس ملک کو بچانا ہے، آپ نے عاصم منیر کو ٹھکانے لگانا ہے، آپ نے فیئر اینڈ فری الیکشنز کا انعقاد انشور کرنا ہے کہ ایک نمائندہ حکومت آئے اور اس پاکستان کو اس دلدل سے نکالے، یہ کیئر ٹیکر نہیں نکال سکتے۔ میں کہتا ہوں جی فرشتے بھی آ جائیں نا، کیئر ٹیکر کے اندر نہیں نکال سکتے، اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی منشا نہیں ہے اور لوگوں کی ان کے پاس سپورٹ نہیں ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی ظالم نظام کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتے۔ قرآن میں کہہ چکے ہیں، ہمارے رسول اللہ نے احادیث کہہ چکے ہیں، امام علی کہہ چکے ہیں، ہماری تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ یہ کامیاب نہیں ہوا، تو آج کیسے ہوگا؟ افواج پاکستان، آپ کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ نے پاکستان کو بچانا ہے۔ مجھے اگلی نشست تک اجازت دیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو حفظ و امان میں رکھے۔ پاکستان میں جو اس جنگ میں شہید ہو گئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ ہمارے ارشد عزیز ارشد شریف صاحب، ہمارے ضلع شاہ، اور جو قید میں ہیں، خواتین ہیں، ٹارچر ہو رہا ہے، ان کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہے، خاص طور پہ میں تو عمران ریاض خان کے متعلق بڑی میرے پاس بس دل میرا نہیں مانتا۔ اللہ خیر کرے اس کے لیے، ان کی مصیبتیں آسان کرے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، الہی آمین۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔